درودوں کی شمع لبوں پر سجاؤ. نہیں ہاں گھر پہ جا کے نہیں بولنا ہے. نبی کی محفل سجی ہے, یہی محبت کے ساتھ بولے سبحان اللہ. گھر پہ تو جو بولیں گے وہ اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن یہاں بولیں گے تو آپ بولیں گے تو آپ کے نیکیوں میں اضافہ ہوں گے اور مجھے حوصلہ ملے گا. ذرا محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ. درودوں کی شمع لبوں پر سجاؤ, اندھیرا مٹانے حضور آ رہے ہیں. درودوں کی شمع درودوں کی شمع لبوں پر سجاؤ, اندھیرا مٹانے حضور آ رہے ہیں. لبوں پر سجاؤ, اندھیرا مٹانے حضور آ رہے ہیں. اٹھو سنیو, اٹھو سنیو, اپنے دامن کو بھر لو. اٹھو سنیو, اپنے دامن کو بھر لو. مقدر جگاؤ حضور آ رہے ہیں. سنیو, اپنے دامن کو بھر لو. ہائے ہائے ہائے, کتنا اچھا آپ لوگ سن رہے ہیں. اور میرے خاندان والے بڑی محبت کر رہے ہیں, پشت پناہی کر رہے ہیں, لیکن کوئی دیوانہ ہے تو ذرا مچل کے نعرہ تو لگا دے. ماشاءاللہ, انشاءاللہ میں ضرور لگاؤں گا. اب سب لوگ ان کے منہ دیکھیں گے. ماشاءاللہ اتنی ہمت تو انہوں نے جٹائی ہے. ماشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے حوصلے کو قبول فرمائے. ذرا محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ. سنیں اندھیرا مٹانے, اندھیرا مٹانے. میں بڑی عقیدت سے آپ لوگ سن رہے ہیں, میں ایک شعر پہنچاتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. اندھیرا مٹانے حضور آ رہے ہیں, حضور آ رہے ہیں. دل و جان سب, دل و جان سب ان کے کر دو حوالے. نظر کو بچھاؤ حضور آ رہے ہیں. دل و جان سب ان کے کر دو حوالے. سبحان اللہ. نظر کو بچھاؤ حضور آ رہے ہیں, حضور آ رہے ہیں, حضور آ رہے ہیں. اور ایک پیارا شعر ملاحظہ فرمائے, ذرا کہہ دے سبحان اللہ. آخری شعر سنیں. سہانی گھڑی اور پچھلا پہر ہے, تبسم بدامہ وہ دیکھو کمرے ہے. سہانی گھڑی اور پچھلا پہر ہے, تبسم بدامہ وہ دیکھو کمرے ہے. مدینے کے ذرو زیرو, مدینے کے زیرو ستاروں سے کہنا, ذرا جگمگاؤ حضور آ رہے ہیں. مدینے کے زیرو ستاروں سے کہنا, ذرا جگمگاؤ. مقدر جگاؤ حضور آ رہے ہیں,
हुजूर आ रहे हैं। हिरन कैद में रह के इतला रही थी, ये कह के बच्चों से बल खा रही थी। हिरन कैद में रह के इतला रही थी, ये कह के बच्चों से बल खा रही थी। मेरे प्यारे बच्चों बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, चलो मुस्कुराओ कि हमको छुड़ाने हुजूर आ रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैजाने बिलग्राम शरीफ उर्से हुजूर ताहिरे मिल्लत। मेरे प्यारे बच्चों चलो मुस्कुराओ कि हमको छुड़ाने वाह वाह, मुकद्दर जगाने हुजूर मेरे हुजूर आ रहे कुरैश के लोगों ने सोचा कि हम कोशिश करते हैं कि एक सोच के जरिए, एक सिफारिश के जरिए इसको बचा लिया जाए। सिफारिश ने किसको तैयार किया? उसको तैयार किया कि हुजूर के महबूब नजर है हजरत ओसामा को तैयार किया। हजरत ओसामा से सिफारिश लगाई। जब हुजूर की सिफारिश किया गया, क्योंकि इस्लाम में हुक्म यह है कि अगर कोई मर्द चोरी करे या औरत चोरी करे हाथ को काट लिया जाए आ जाएगा। लेकिन बात अब आई कि सिफारिश की जाने लगी। हुजूर की बारगाह में जब ओसामा ने शिकायत दर्ज किया, सिफारिश दर्ज किया, या रसूल अल्लाह उनके हाथ को ना काटा जाए, तो याद कीजिए आदिल वाले आका क्या फरमाते हैं। मिंबर पर तशरीफ लाए, लोगों को जमा किया और आपने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, इससे पहले तमाम कौमें हलाक हो गई जिन्होंने अपने बड़ों को जब सजा की बात आई तो उन्हें सजा न दिलवाया, बल्कि उनके लिए लहरा निकाल लिया, उनके लिए हीले निकाल लिए। लेकिन मैं मोहम्मद अरबी हूँ, मैं इंसाफ के लिए आया हूँ। अगर फातिमा बिन्त मोहम्मद की चोरी करेंगी तो उनका भी हाथ काटा जाएगा। आप बताइए दुनिया का कोई ऐसा आदमी है जो इस तरह कह सकता है कि उसके बेटी का हाथ काटा जाए अगर चोरी करेगी? इसलिए आका ने वो पैगाम दे दिया कि अगर आदिल का बात करे, आदिल की बात करेगा तो मोहम्मद अरबी बात करेंगे। आदिल की बात करेगा वो एक ही किताब है, वो कुरान अज़ीम बात करेगा। आदिल की बात है तो इस्लाम में है। इस्लाम पहले इस्लाम से पहले अगर पूरी तारीख को देख ले तो कोई ऐसा बानी नहीं है, कोई ऐसा मजहब का लीडर नहीं है जो इतने दावे के साथ कह सकता है कि तेरी बेटी में अगर चोरी करेगी तो उसका भी हाथ काटा जाएगा। आप देखिए आपकी बात, आज जुल्म की बात करते हैं, इस्लाम पर जुल्म का इल्जाम लगाते हैं कि इस्लाम ने ये नहीं किया। सबसे ज्यादा तकलीफ तब होती है जब मुसलमानों पर बिला वजह इल्जाम लगा करके उन पर तारुफ किया जाता है। यहाँ हम हिंदुस्तान में हैं, ईमानदारी के साथ रहते हैं, मोहब्बत के साथ रहते हैं, मोहब्बत का पैगाम देते हैं। इतना बड़ा जुलूस गुजर गया लेकिन कहीं किसी को तकलीफ नहीं हुई है। हम अमन वाले हैं, इस्लाम का माना ही है सलाम की माला। अब आप बताइए कहीं कोई नारा लगाता है हिंदुस्तान में रहना होगा तो ऐसा कहना होगा, आपको हिंदुस्तान से निकालने की धमकियां दी जा रही है। हम आपको चैलेंज करते हैं इसी हिंदुस्तान के सरजमीन पर जो हमको कहा जाता है कि हिंदुस्तान से आपको जाना होगा, क्या हमारे बाप की सरजमीन नहीं है, क्या हमारे आबो अजदाद की सरजमीन नहीं है? जब हमने तारीख का मुताला किया तो तारीख में हमने देखा कि किस वजह से हमको आदमी कहा जाता है। यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले हिंदुस्तान में तशरीफ लाए तो हम इसमें खुले आम कहते हैं ये मेरे बाप की सरजमीन है, हम हिंदुस्तान को कभी नहीं छोड़ेंगे। मेरे बाप की सरजमीन है, तुमको कहा जा सकता है कि तुम्हारा इस्लाम वाले हैं, मेरे बाप की सरजमीन है, हम अपने बाप के सरजमीन पर दफन हो जाएंगे, जमीन को नहीं छोड़ेंगे। तो आओ याद कीजिए हज़रत आदम हिंदुस्तान में तशरीफ लाए, आज कोई कहता है कि उसे अजान से तकलीफ हो गई है, उसे कलमे की हिम्मत से तकलीफ हो गई है, 5 मिनट 2 मिनट के अजान से तकलीफ होती है। मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ जब आदम अलैहिस्सलाम आए तो हदीस पाक के कलिमात हैं, फस्तौ हसा, उन्हें वहशत हुई, उन्हें तकलीफ हुई,
حضرت جبریل تشریف لائے، وأذن، حضرت جبریل نے اذان دی، اذان کے کلمات کیا تھے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یعنی جہاں حضرت جبریل نے جب اذان دے دی تو حضرت آدم کی وحشت دور غائب ہو گئی۔ تو یاد کرو لوگوں، جب ہندوستان کی سرزمین پر مسجدوں کی اذان نہیں ٹوٹے گی تو تم وحشت میں پڑ جاؤ گے، تم تکلیف میں پڑ جاؤ گے، اللہ کی قرآن نازل ہوگی۔ یاد کرو ہمارے فقہاء علماء فرماتے ہیں، حدیث میں فرمایا گیا جب آندھی آئے تو اذان دو، جب طوفان آئے تو اذان دو، جب آگ لگ جائے تو اذان دو، کسی کو مرگی کی بیماری ہو تو اذان دو، یعنی دافع فلیات ہے اذان۔ اس لیے اگر اذان بند کر دیا گیا تو اذان بند کر دیا گیا تو تم وحشت میں پڑ جاؤ گے، تم تکلیف میں پڑ جاؤ گے۔ اس لیے مسلمانوں کے ساتھ امن کے ساتھ پیش آؤ۔ ہمارا خدا ہے، ہم ایک زمین کے ماننے والے ہیں، ہم ایک خدا کے ماننے والے ہیں، ہم سچے پکے ہیں۔ جب خدا کا فرمان آ جائے گا، رسول کا فرمان ہے، ہم اس پر عدل ہے، یہ کر سکتی ہے، ادھر کے ادھر ہو سکتی ہے، مگر مسلمان اپنے نبی کے فرمان سے بالکل نہیں ہٹ سکتا ہے۔ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمیں دیا ہے جس وطن میں جہاں رہو اس کے ساتھ سے سلوک کرو۔ مکہ مکرمہ سے نکالا گیا حضور کو، میں آخری بات عرض کرتا ہوں، مکہ مکرمہ سے نکالا گیا۔ آج لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کا قبضہ ہو جائے تو وہ ظلم و ستم کریں گے، مسلمانوں کا قبضہ ہو جائے تو سب کو مار کے نکال دیں گے۔ یاد کرو جب 1500 صحابہ کے ساتھ میرے آقا مکہ میں داخل ہو رہے تھے، سامنے حضور کے وہ لوگ بھی موجود تھے جنہوں نے حضور کو گالیاں دی تھی، وہ سامنے موجود تھے جنہوں نے حضور پر پتھر چلائے تھے، سامنے وہ بھی موجود تھے جنہوں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا۔ لیکن جب فاتح کی حیثیت سے مکہ میں میرے آقا داخل ہوتے ہیں تو فرماتے ہیں اب کسی پر ظلم نہیں ہوگا، میں نے سب کے ظلم کو معاف کر دیا ہے، اس لیے ہم کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیتے ہیں۔ ہم اسلام والے ہیں، امن کی بات کرتے ہیں، ہمارا قرآن امن کی بات کرتا ہے، ہمارا پیغمبر امن کی بات کرتا ہے، ہمارے رسول کی زندگی میرے لیے آئیڈیل ہے۔ کوئی ایک واقعہ دکھا دو جس میں میرے آقا نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہو، اس لیے میں کہوں گا اسلام زندہ ہے، زندہ رہے گا، قیامت تک زندہ رہے گا۔ جس دن اسلام نہیں رہے گا تم بھی نہیں رہو گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء۔ فرمانے کے لیے حضرت علامہ اور پیر صاحب اللہ بغدادی جو کہ مدینہ سے تشریف لا رہے ہیں، اور سلیمان اشرف نئی مکبرہ سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔